Good morning, Jesus. Praise the Lord. Good morning to all of you. खुदावंद की तारीफ हो, खुदावंद की तमजीद हो, खुदा का नाम मुबारक हो. मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ कि हमारा खुदा कुदरत वाला है और हर रोज़ ये फजल करता है कि हम उसके कलाम को लेकर आप तक पहुँचे. इससे पहले कि खुदा के कलाम की खूबसूरत बातें आपके साथ शेयर की जाए, मैं और मेरा जीवन साथी आप सबों की खिदमत में सुबह का सलाम कहना चाहते हैं और खुदावंद की तारीफ करते हैं कि आप हमारे साथ हैं और हर रोज़ खुदा के कलाम को सुनने के लिए आप बेदार रहते हैं. खुदावंद आप सबको बरकत दे. मेरे अजीज़ो, वक्त है कि हम मिलकर लश्करों के खुदा के हजूर में झुकेंगे. हम उसे सिजदा करेंगे, उसकी तारीफ़ करेंगे, उसकी जय जयकार करेंगे, उसके नाम को मुबारक कहेंगे. तो आइए, इससे पहले कि हम उसके पास चलें, उसके कदमों में झुकें, मैं कहना चाहता हूँ कि मिलकर उसकी पाक हजूरी में हम कहेंगे, गुड मॉर्निंग जीसस, गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि जब भी हम अपने घरों से, मैं इमारत हूँ कि जब मिलकर पूरा ख़ानदान, पूरी फैमिली, बच्चे, बड़े बुजुर्ग सब जब मिलकर एक आवाज़ में कहते होंगे, गुड मॉर्निंग जीसस, गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट, तो क्या खूबसूरत समा होगा आपके घर में से जब ये एक साथ आवाज़ बुलंद होती होगी. और कितना अच्छा लगता होगा कि एक ही वक्त में लाखों करोड़ों लोग जो हैं जब मिलकर कहते हैं गुड मॉर्निंग जीसस, गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट, तो एक सदा जो है वो प्रॉपर उठती होगी और आसमान पर मैं इमारत करता हूँ कि हमारा खुदा जो है वो किस कदर खुश होगा कि सुबह सवेरे सब लोग जो है मिलकर अपनी मोहब्बत का इजहार कैसे करते हैं कि वो अपने दिन का आगाज़ ही उसके मुबारक नाम से करते हैं. तो मैं इसलिए खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ और मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरता है. एक छोटी सी पिक्चर आपको सामने रखना चाहता हूँ. इमेजिन करें कि आपके घर में 10 लोग हैं, आपके पड़ोस में जो हमारी फैमिली रहती है, कोई भी भाई रहता, कोई बहन, 5 लोग उनके घर के हैं, 15 हो गए, 5 अगली फैमिली के हो गए, 20 हो गए, 6 अगली फैमिली के हो गए, 21 हो गए. इस तरह आप अंदाज़ा लगाएं कि एक क्रिश्चियन टाउन में बात करने लगा हूँ कि एक क्रिश्चियन टाउन में कम से कम को 1-2 लाख लोग रहते होंगे जो एक वक्त में प्रेस टीवी देखते हैं. इसी तरह पूरे पाकिस्तान में लाखों करोड़ों लोग जो हैं वो प्रेस टीवी सुबह सवेरे अभी हमारे साथ देख रहे हैं. और जब मिलकर हम ये कहते हैं कि आए मिलकर हम कहते हैं गुड मॉर्निंग जीसस, गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट, तो क्या आप नहीं समझते, इस बात को नहीं जानते कि लाखों करोड़ों लोग एक साथ मिलकर कहते होंगे गुड मॉर्निंग जीसस. और जब ये आवाज़ एक साथ निकलती होगी तो फिर क्या समा होगा, क्या ही बबरकत लम्हात होते हैं ये. तो इसलिए ज़रूर हमारे साथ मिलकर कहा करें गुड मॉर्निंग जीसस, गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट, क्योंकि एक बड़ा खूबसूरत मोहब्बत का इजहार है, सुबह का सलाम है कि आप अपने खुदा की पाक हजूरी में जाते हैं और उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं. अभी वक्त है, हम दुआ करेंगे, खुदा की खादमा दुआ में हमारी रहनुमाई करेंगी. आए अपने सरों को झुकाएं, हम उसकी पाक हजूरी में झुकते हैं और उसे सिजदा करते हैं. कदूस मेहरबान खुदावंद, खुदा सलूस, तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो यहोवा पाक खुदा. तूने गुज़िश्ता रात हमें सलामती बख्शी, आज का दिन हमारी ज़िंदगियों में लाया. तेरे इस फजल के लिए, तेरे इस करम के लिए तेरा शुक्र हो. जितने लोग इस वक्त प्रेस टीवी देख रहे हैं, हमारे साथ हैं, उन तमाम लोगों को साथ लेकर यहोवा पाक खुदा सजदा रेज़ होते हैं तेरी हजूरी में, इस यकीन, इस ईमान के साथ कि तू हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है. हालेलुया. हम सब तेरी हजूरी में आए हैं इस ईमान के साथ कि तू इस वक्त यहाँ पर मौजूद है हमारी दुआओं को सुनने के लिए और उनका जवाब देने के लिए. तेरे खुदावंदा, जितने लोग इस वक्त बीमार हैं, परेशान हैं बीमारी से, उन तमाम लोगों के लिए शिफा की नदियाँ जारी हो जाएँ और वो तसल्ली पाएँ, इत्मीनान पाएँ. जितने लोग बेरोज़गार हैं यहोवा पाक खुदा, उन तमाम लोगों के लिए
روزگار کے بند دروازے کھل جائیں، روزگار کے بند دروازے کھل جائیں یسوع مسیح کے نام سے۔ اور وہ تمام لوگ جو اس وقت کسی بھی قسم کی فائنینشیل پرابلم میں ہیں، جس طرح کے بھی پیارے خداوندہ ان کی نیڈس ہیں، وہ پیارے خداوندہ پریشان ہیں، اس کے لیے ان کے لیے تیرے علاقی خزانے سے مہیا ہو جائے، کیونکہ تو یہوہ یری ہے۔ تو یہوہ یری ہے جو تیرا نام لے کر پیارے خداوندہ تجھ سے مانگتے ہیں، تو ان کو عطا کرتا ہے۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں تیرے اس پیار کے لیے، تیری اس شفقت کے لیے، بے اولاد بہنوں کے لیے پیارے خداوندہ تجھ سے منت کرتی ہوں، التجا کرتی ہوں یہوہ پاک خدا، کہ یہ سال ان کی امید کا سال ہو، تیری برکت ان پر ٹھہرے یہوہ پاک خدا، اور وہ اپنے دکھوں سے نجات پائیں۔ مانگتے ہیں پا لیتے ہیں یسوع المسیح کے قادر نام سے، آمین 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 آمین۔ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، ہمارا خدا قدرت والا ہے۔ اور سب سے خوبصورت بات جو میں آپ کو آج بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کتنا اچھا لگتا ہے کہ جب ایک دوسرے کے لیے ہم برکت کی دعا کرتے ہیں، ایک دوسرے کو برکت دیتے ہیں، یا پھر ہم ایک ساتھ مل کر لشکروں کے خدا کے حضور میں جھکتے ہیں، اور یہ وقت ہوتا ہے خدا سے برکت کو ریسیو کرنے کا۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ ہر روز آپ اپنے دن کا آغاز اس کے مبارک نام سے کرتے ہیں، یہ بڑا ہی خوبصورت وقت ہوتا ہے کہ جب اس کے مبارک نام سے دن کا آغاز کیا جائے۔ تو میرے پیارے عزیزوں، پیاری بہنوں، پیارے بھائیوں، بچوں، اس وقت ہم خدا کا کلام سنیں گے۔ کلام سننے سے پہلے ایک خوبصورت گیت آپ کو سنانا چاہیں گے، اور اس کے بعد ہم سنیں گے کلام مقدس کی خوبصورت باتوں کو۔ تو آئیے کلام کی خوبصورت باتوں کو سننے سے پہلے اس سانگ کو ہم سنتے ہیں۔ شیطان دے پٹے چک دے، اٹھ شیطان دے پٹے چک دے، اٹھ شیطان دے پٹے چک دے، اٹھ شیطان دے پٹے چک دے۔ صبح نظارہ یسو، یسو نور نظارہ یسو، کفارا یسو، یسو ہے سہارا یسو، صبح دا تارا یسو، یسو نور نظارا یسو، صبح دا تارا یسو، یسو نور نظارا یسو، او جگ کفارا یسو، یسو ہے سہارا یسو، او جگ کفارا یسو، یسو ہے سہارا یسو۔ اج تیری بھی ہے باری، اٹھ کر لے تیاری، اج تیری بھی ہے باری، اٹھ کر لے تیاری، اج جنے اٹھ شیطان دے، اٹھ شیطان دے، اٹھ شیطان دے پٹے چک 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 دے۔ شفاواں یسو، او ہاتھ بجاندا یسو، یسو ہے بچاندا یسو، سنے دعاواں یسو، یسو دوے شفاواں یسو، سنے دعاواں یسو، یسو دوے شفاواں یسو، او ہاتھ بجاندا یسو، یسو ہے بچاندا یسو، او ہاتھ بجاندا یسو، یسو ہے بچاندا یسو۔ اج تیری وی اے باری، اٹھ کر لے تیاری، اج تیری وی اے باری، اٹھ کر لے تیاری، اج مار مار ਮੇਰੇ
वेलकम बैक। खुदा की शुक्र गुजारी करते हैं कि आपने इस सॉन्ग को सुना है और आपने बरकत पाई है। मेरे जो वक्त है कलाम मुकद्दस की खूबसूरत बातों को सुनने का, और मैं हमेशा कहता हूँ कितना ही अच्छा लगता है कि जब आप हमारे साथ मिलकर खुदा के कलाम को अपने घर में खोलते हैं। कितना अच्छा लगता है कि जब आप कलाम मुकद्दस की सुबह सवेरे तलावत करते हैं, जो तलावत कहा जाता है कि ज़रूर अपनी बाइबल को खोला करें, तो ये बड़ा अच्छा लगता है कि आप अपनी बाइबल को हमारे साथ खोलते हैं ताकि आप कलाम की खूबसूरत बातों को सुन सकें। तो मेरे चीज़ों आइए कलाम मुकद्दस की तरफ चलते हैं। अपनी बाइबल मुकद्दस को ज़रूर खोलिए। पहला पत्रस उसका 3 और उसकी 10 आयत से हम कलाम मुकद्दस को पढ़ेंगे, और उसकी 11 और 12 आयत, 2 और 3 आयतें कलाम मुकद्दस से हम तलावत करना चाहते हैं और खुदा की खादमत तलावत करने में हमारी रहनमाई करेंगे। जी फौजिया, ये पहला पत्रस उसका 3 और उसकी 10 आयत से 12 आयत तक ये 3 आयतें जो कलाम मुकद्दस में से पढ़ दीजिए। पहला पत्रस उसका 3 और उसकी 10-11-12 आयत, चुनाचे जो कोई ज़िंदगी से खुश होना और अच्छे दिन देखना चाहे, वो ज़बान को बदी से और होंठों को मकर की बात कहने से पास रखे, बदी से किनारा करे और नेकी को अमल में लाए, सुलह का तालिब हो और उसकी कोशिश में रहे, क्योंकि खुदावन की नज़र रास्तबाजों की तरफ है और उसके कान उनकी दुआ पर लगे हैं, मगर बदकार खुदावन की निगाह में हैं। आमीन आमीन आमीन। बड़ी ज़बरदस्त तलावत ली गई है आज सुबह, और बड़ा खूबसूरत पैगाम इसमें से आज हम सुनेंगे, बड़ी खूबसूरत बातें इसमें से हम सुनेंगे। जो कोई ज़िंदगी से खुश होना और अच्छे दिन देखना चाहे, वो करे क्या? वो ज़बान को बदी से और होंठों को मकर की बात कहने से बाज रखे। थोड़े वक्त के लिए इस आयत पर मैं पहले बात करूँगा। जो कोई ज़िंदगी में अच्छे दिन देखना चाहे, अब हम में से कौन है जो ज़िंदगी में अच्छे दिन देखना नहीं चाहता? कौन सा ऐसा भाई है जो ज़िंदगी में अच्छे दिन देखना नहीं चाहता? कौन सी ऐसी बहन है जिस वक्त हमारे साथ है लेकिन वो ज़िंदगी से अच्छे दिन देखना नहीं चाहती? हम में से सभी अच्छे दिन देखना चाहते हैं जी। ये एक इंसानी फितरत भी है कि जो कुछ आपके पास है हमेशा आपके दिल में उससे आगे होने की जुस्तजू होगी। हमेशा आप लोग अपने से ऊपर वाले लोगों को देखेंगे और वैसा बनना चाहेंगे। बड़ी जबरदस्त आपने बात कही है, बिल्कुल ठीक है। फितरत में ये चीज है कि कोई भी मुतमईन नहीं होता, मुतमईन नहीं होता, और अपने से नीचे देखकर कोई भी खुश नहीं होता, बल्कि अपने से ऊपर देखते हैं। बड़ी जबरदस्त बात है, और जिंदगी में खुश होना और अच्छे दिन देखना हम में से सभी चाहते हैं। सभी चाहते हैं कि उनके पास एक बड़ा घर हो, उनके पास गाड़ियाँ हो, उनके पास नौकर चाकर हो, उनके पास दुनिया की दौलत हो, शान शौकत हो, और मुख्तलिफ सारी जो दुनिया के अंदर इस वक्त आरामदेह चीज़ें हैं, ऐशो इशरत वाली चीज़ें सब चाहते हैं, सहूलतें हैं, सब चाहते हैं कि उन्हें मिलें। लेकिन इनके लिए एक खूबसूरत पैटर्न जो है वो दिया गया है इन सारी चीज़ों को लेने के लिए। बड़ा खूबसूरत बाइबल मुकद्दस में मैसेज है कि पहले ढूंढो उसकी रास्तबाजी, आमीन, तो सारी चीजें तुम्हें इनाम में, आमीन आमीन आमीन। बड़ी खूबसूरत बात है, लेकिन इसके साथ और जो बात आज आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो ये है कि अपनी जबान को बदी से और अपने होंठों को मकर की बात कहने से बाज रखे। कलाम में लिखा नहीं है कि क्या एक ही नल से 2 का पानी निकल सकता है? मीठा या खारा नमकीन पानी एक ही नल से आप कैसे निकालेंगे?
یا تو زبان آپ کی جو زبان ہے آپ کے ہونٹ ہیں آپ کو ترقی دیں گے، سرفرازی دیں گے، خوشیاں دیں گے، شادمانی دیں گے، اور پھر کلام مقدس میں لکھا کہ زندگی اور موت زبان کے اختیار میں ہے، یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں، بائبل مقدس اور یہ بھی لکھا ہے کہ میرے منہ کے دروازے پر نگہبان بٹھا، آمین، تاکہ کوئی غلط بات نہ نکلے مجھ سے جو خداوند کو ناگوار گزرے، آمین۔ یا تو آپ کے ہونٹ خداوند کی تمجید کرنے کے لیے ہیں، اور پھر اگر خداوند کی تمجید کرنے کے لیے ہیں تو پھر بدی کے لیے استعمال نہ ہوں یہ، لیکن ہم کرتے کیا ہیں، ہم سرفرازی بھی چاہتے ہیں، ہم دنیا میں ترقی بھی چاہتے ہیں، اور اپنی ضرورت کی تمام چیزیں بھی چاہتے ہیں، اپنی خوشی بھی چاہتے ہیں، اور خدا کی تمجید بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن اپنے ہونٹوں کو بدی کے لیے استعمال بھی کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ دعا کے وقت دعا ہو اور باقی دنیا داری میں رہنا بھی تو ہے، یہ آنسر ہوتا ہے، سوچ ہوتی ہے عام طور پر، یہ آنسر ہوتا ہے ہمارے پاس کہ دعا کے ٹائم ہم کہتے کہ ہیں دعا، لیکن میں نے آپ کو بائبل مقدس میں سے بتایا کہ ایک نل سے دو طرح کا پانی نہیں نکل سکتا، یا تو پھر ان ہونٹوں سے خدا کی تعریف ہی ہو یا تمجید ہی ہو یا پھر دنیا داری کی باتیں ہوں۔ اور بڑا عام سا محاورہ ہے کہ دو کشتیوں کا مسافر جو ہوتا ہے وہ کبھی منزل پہ نہیں پہنچتا، تو اس میں دیکھیں ایک طرف ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا کی تمجید بھی کریں، اور دوسری طرف ہم چاہتے ہیں کہ اس کی بائبل میں جو اس نے اپنے کلام میں ہم لوگوں کو باتیں سکھائی ہیں ہم وہ بھی پوری نہ کریں، تو اس طرح کیسے ہم منزل کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ آج صبح ہمیں سوچنا اور اس پر غور کرنا ہے کہ اگر آپ زندگی میں اچھے دن دیکھنا چاہتے ہیں اور اپنی زبان کو بدی اور اپنے ہونٹوں کو مکر کی بات سے باز رکھیں، کیونکہ جب آپ ان کی کیئر کریں گے، ایسے تھوڑی خدا کے بندہ نے کیئر کرنے کے لیے کہا کہ خدا میرے ہونٹوں پر اپنا نگہبان بٹھا دے تاکہ تیری شریعت کے یا تیرے خلاف کوئی گناہ نہ کر سکوں، اور یسعیاہ نے کہا تھا کہ سلگتا ہوا کوئلہ لے کر تو اسے میرے ہونٹوں کو چھو دے تاکہ میں یاد رکھوں کہ میں نے کوئی بری بات نہیں، یہ بڑی زبردست بات ہے۔ میں آج آپ کو مخاطب کرنا چاہتا ہوں میرے پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، اگر برکت لینا چاہتے ہیں تو پھر ان ہونٹوں کو، اس زبان کو خدا کی تمجید کے لیے استعمال کیجیے۔ چھوڑنے، گناہ کو، لڑائی کو، جھگڑے کو، افساد کو، چگلی کرنا، یہ ساری چیزیں اپنی زندگی میں سے نکال دیجیے۔ اگر آپ ان ہونٹوں کو، اس زبان کو ان کاموں کے لیے استعمال کریں گے تو پھر خدا کی تمجید کیسے کریں گے؟ اگر سارا دن چگلیاں کرتے گزار دیا تو تمجید کیسے کی؟ اگر سارا دن آپ نے گالیاں دیتے گزار دیا تو تمجید کیسے کی؟ اگر بھائیوں ان ہونٹوں سے سارا دن سگریٹ کے کاشی لگاتے رہے تو دھواں نکالتے رہے تو تمجید کہاں سے کریں گے، کیسے کریں گے؟ بابا جی اگر سارا دن حکائی پی کے گزار دیتا تو پھر تمجید کیڑی؟ کون سی تمجید، پھر کون سی برکت، کون سی سرفرازی، کون سے اچھے دن؟ اگر آپ دنیا داری کے کاموں میں الجھے رہیں گے تو دنیا داری میں ہی پھنس جائیں گے۔ اچھے دن اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر ان کاموں سے ہمیں کنارہ کرنا پڑے گا۔ آگے لکھا ہے اور ہونٹوں کو مکر کی بات کہنے سے باز رکھے، بدی سے کنارہ کرے اور نیکی کو عمل میں لائے۔ بدی سے کنارہ کرے، جس سے ہم کنارہ کرنا نہیں چاہتے ہیں۔ اب بدی کے لیے ایک چھوٹی سی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ بدی کے لیے ہمارے ذہن میں ایک ہی ایک سکیچ بنا ہوا ہے کہ زناکاری کو صرف ہم بدی کہتے ہیں، نہیں، بدی کے بہت سارے پیٹرن ہیں، میں یہ کہہ سکتا ہوں، آنکھوں سے بدی، زناکاری، آنکھوں کی زناکاری، ہونٹوں کی بدی، ہونٹوں سے زناکاری، اور مختلف طریقہ کار ہیں۔ لکھا ہے اپنے آپ کو بدی سے دور رکھے اور نیکی کو عمل میں لائے۔ کلام میں لکھا ہے جو نیکی کرنا جانتا ہے اور نہیں کرتا وہ گناہ کرتا ہے۔ بعض اوقات ہم نیکی کر سکتے ہیں، ہمارے اختیار میں ہوتا ہے کہ کسی کے ساتھ نیکی کر لیں، کیونکہ ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے نیکی کرنا۔ فار ایگزامپل کسی کو پانی دینا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ فار ایگزامپل آپ کے پاس اچھی جاب کی اپرچونٹی ہے، آپ جاب کرتے ہیں اور آپ کے پاس جاب کی ویکینسیز نکلی ہیں، آپ کسی بے روزگار کو وہاں پر ایڈجسٹ کروا سکتے ہیں، کسی کو جاب دگوا سکتے ہیں، لیکن ہم نہیں کرتے ہیں۔
کسی کے لیے دعائیں خیر کرنا یہ بہت بڑی نیکی ہے, یہ بہت بڑی نیکی ہے. اور بائبل مقدس کسی کے لیے کچھ کر نہیں سکتے, ہم اس کو دعا دے سکتے ہیں. بائبل مقدس اس نیکی کو اپریشیٹ کرتی ہے, کسی کے لیے شفاعت کرنا, کسی کے لیے دعا کرنا, یہ بہت بڑا کام ہے. اب میں بات کر رہا ہوں کہ آپ کے پاس جاب ہے, آپ کسی کے لیے اس وقت نیکی کر سکتے کہ نہیں کرتے. آپ کے پاس اور بھی بہت سارے ذریعہ ہیں, اور بھی طریقہ کار ہیں کہ آپ ان کے ساتھ نیکی کریں, آپ ان کے لیے کچھ کر سکیں, لیکن ہم نہیں کرتے. کیوں؟ کیونکہ ہم کرنا نہیں چاہتے, نہیں کرنا چاہتے. بائبل مقدس کہتی ہے کہ بدی سے کنارہ کرے اور نیکی کو عمل میں لائے, صلح کا طالب ہو اور اس کی کوشش میں رہے. صلح کا طالب, صلح کرانے والا اور اس کی کوشش کرتے رہنا. لیکن ہم صلح کرانے کا کیا, ہم تو 24 گھنٹے لڑائی ڈالنے کے چکر میں رہتے ہیں. اور یہ بھی کلام میں لکھا ہے کہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ بھائی باہم مل کر. یہ صلح کا ایک سکیچ ہے, ایک پکچر ہے صلح کی. ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کے کلام کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزاریں. اگر خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارو گے میرے بھائیوں, میری بہنوں, تو ڈیفینیٹلی خدا آپ کو زندگی میں اچھے دن دکھائے گا. اگر آپ بدی سے دور رہیں گے تو خوشحالی, ترقی, سرفرازی آپ کے گھر میں. اگر آپ صلح کے طالب رہیں گے تو لڑائی, جھگڑا, نفرت, غصہ, جدائیاں, تفرقے ہمیشہ آپ کے گھر سے باہر رہیں گے, اور آپ کے گھر میں امن, محبت, پیار, سکون, یہ ساری چیزیں ہوں گی. لیکن ہمیں سوچنا ہے, ہمیں سوچنا ہے, اس بات پر غور کرنا ہے. آج خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں اپنے ہونٹوں کو غلط باتیں کرنے سے ہمیشہ باز رکھنا ہے, گالیاں دینے سے باز رکھنا ہے, سگریٹ پینے سے باز رکھنا ہے, بدی کی باتیں کرنے سے باز رکھنا ہے, اپنی آنکھوں کو باز رکھنا ہے. اور اگر آپ ان کاموں پر عمل کریں گے, ان باتوں پر عمل کریں گے, تو یقیناً آپ ترقی کریں گے. آج یہاں آپ کھڑے ہیں یہاں پر, کل کو آپ یہاں پر ہوں گے, پھر اور اوپر ہوں گے, پھر اور اوپر ہوں گے. خدا آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ اوپر لیتا جائے گا, اور پھر آپ کو سرفراز کرے گا. لوگ آپ کو دیکھیں گے اور آپ کے اور میرے خدا کی تعریف کریں گے. آمین. یہاں پر بچوں کے لیے دعا کر کے انہیں پہلے میں بھیجنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے بچوں کو دعا کر کے انہیں رخصت کیا جائے, اس کے بعد پروگرام کو ہم کنٹینیو رکھیں گے. آؤ میرے پیارے بھائیوں, میری پیاری بہنوں, میرے عزیزوں, خدا کے لوگوں, آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے, ہم دعا کرتے ہیں. خدا باپ, تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں. تو جلال کا بادشاہ ہے, تو لشکروں کا خدا ہے, تو حی القیوم ہے, تو فاتح ہے خدا. خداوند پاک خدا, تو چھڑاتا ہے, تو بچاتا ہے, تو بدی سے بچاتا ہے, تو گناہ سے بچاتا ہے, ہر طرح کی نجاست سے بچاتا ہے, اور ہر طرح کی گندگی سے بچاتا ہے, نجاست سے بچاتا ہے. اور تو چاہتا ہے خدا تیرے لوگ تجھ میں بڑھیں, تیرے لوگ تجھ میں ترقی کریں خدا. اور تو اپنے لوگوں کو خدا خوشحالی میں لانا چاہتا ہے خدا, تو اپنے لوگوں کو ترقی دینا چاہتا ہے, تو سرفرازی دینا چاہتا ہے خدا. تو نہیں چاہتا کہ تیرے لوگ غربت کے اندر ہیں, تو نہیں چاہتا کہ تیرے لوگ پسی ہوئی زندگی کے اندر اپنی زندگی کے ایام گزاریں, بلکہ خدا تو بچاتا ہے, تو خدا برکت دیتا ہے. اے خدا, ان پیارے بچوں کو تیری سلیب کے نیچے لاتے ہیں خدا. ان پاک خدا دیکھ جو اس وقت خدا اپنے سکول کے لیے, اپنے کالج کے لیے, یونیورسٹی کے لیے, اپنی جاب کے لیے میرے بھائی, خدا میری بہنیں اپنے بزنس, اپنے جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں خدا, انہیں بھی برکت دیتا ہوں خدا. ان بچوں کی حفاظت کر رہے خدا, ان بچوں کی حفاظت کر رہے خدا, ان بچوں کی حفاظت کر رہے خدا. اے خداوند, ترقی اور سرفرازی ان کو دے خداوند. آج خدا تیرے لوگ جب اپنے گھر سے نکلتے ہیں تو خداوند پاک خدا انہیں خوب کامیاب کرنا, انہیں خوب کامیاب کرنا, اور مسیح کے نام سے تیرا پاک روح انہیں چاروں طرف سے گھیرے رکھے خدا, انہیں چاروں طرف سے گھیرے رکھے, روح پاک انہیں چاروں طرف سے گھیرے رکھے, اور ہر طرح کے حادثے سے انہیں محفوظ رکھے. تیرا شکر ہو مسیح خداوند یسوع کے نام سے. آمین, آمین, آمین. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. آج میرا دل خدا کی پاک حضوری میں شکر گزاری سے بھرا ہے اس خوبصورت پیغام کے لیے, ان خوبصورت باتوں کے لیے کہ ہمیں اگر سرفرازی دیکھنی ہے تو پھر ہمیں بدی سے اور مکر کی باتیں کرنے سے ہمیشہ دور رہنا ہے. میرے عزیزو, پیارے بچوں, خداوند آپ کے ساتھ ہو, سلامتی سے جاؤ, خداوند آپ کی مدد کرے, سہایتا کرے, خدا روح پاک آپ کو ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے. جانے سے پہلے آپ کو گڈ بائے کرنا چاہتے ہیں. بائے بائے,
ध्यान से जाना है, रोड को बड़े ध्यान से क्रॉस करना है और इसी तरह सलामती से वापस लौटें। माँ बाप का कहना माने, ताबेदारी करें, टीचर की फरमाबरदारी करें और अपने काम को, अपने स्कूल के काम को बड़े ध्यान से कंप्लीट किया करें, क्योंकि आप हमारा मुस्तकबिल हैं, आप आने वाले कल के लीडर हैं। खुदावंद आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। मेरे प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, खुदावंद आपकी मदद भी करें, खुदावंद आपको भी संभाले, खुदावंद रूह पाक आपको चारों तरफ से घेरे रखे। सलामती से जाओ, सलामती से आओ, खुदावंद खुदा आपकी मदद करे और आपके हमेशा साथ हो। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। तो इसी तरह मेरे जीज़ों प्रोग्राम को हम जारी रखेंगे। आप हर रोज़ गुड मॉर्निंग जीसस प्रोग्राम देखते हैं, बल्कि आजकल तो एक रात का प्रोग्राम मैंने आप लोगों के लिए शुरू किया है। और इसी तरह जिस तरह के सुबह सवेरे मैं आप लोगों के लिए दुआ करता हूँ, इसी तरह रात को जब आप अपने बिस्तर पर जाते हैं तो भी आपके लिए दुआ करता हूँ, खुदा का कलाम शेयर करता हूँ और उसमें बहुत सारी खूबसूरत बातें आपके साथ शेयर करता हूँ। जो लोग कहते हैं बुरे ख्वाब आते हैं, डरावने ख्वाब आते हैं, इस तरह की जो मसले मसाइल हैं उनमें मद्देनज़र रखते हुए खुदा के कलाम को बातें जो हैं, खुदा के कलाम की बातें आपके साथ शेयर करता हूँ और फिर आपके लिए दुआ करता हूँ। रात को 10 बजे और फिर 11 बजे दो दफ़ा ये प्रोग्राम आपके लिए हम लेकर आते हैं। इस प्रोग्राम को भी ज़रूर देखें, बल्कि अपने अजीज़ों रिश्तेदारों को भी कहें कि रात को 10 बजे भी एक प्रोग्राम आता है मीठे ख्वाब पाकरू के साथ, उस प्रोग्राम को ज़रूर देखें और आप यकीनन बरकत पाएंगे। और इसी तरह के जिस तरह के हर रोज़ आप देखते हैं चर्च बिल्डिंग का काम जो है ये शुरू हो चुका हुआ है, हमें आपकी मदद की ज़रूरत है। आप बहुत मदद की आप लोगों ने, हमने जगह खरीदी, अब जिस तरह जो आप थोड़ा थोड़ा बीज बो रहे हैं उसी तरह कुछ वो पैसे इकट्ठे करके साथ साथ मटीरियल हम मंगवा रहे हैं, हमें आपकी मदद की ज़रूरत है। आप इजी पैसा के ज़रिए या फिर आप संडे की इबादत में आकर मुझे मिल सकते हैं, एतवार की इबादत में आकर मुझे मिल सकते हैं और आप दुआ करवा सकते हैं। आप डायरेक्टली वो हदिया जो है आप मेरे हाथ में दे सकते हैं या फिर फौजिया को आकर मिल सकते हैं या फिर आप चंदे की थैली में वो पैसे जो है वो खुदा के लिए डाल सकते हैं। किसी शख्स के हाथ में ये पैसा ना दीजिए, क्योंकि ये पैसा खुदा का पैसा है और खुदा के काम के लिए है। दूसरा, आप हमें इजी पैसा भी करवा सकते हैं। इजी पैसा करवाने के लिए आप हमारा ये इजी पैसा अकाउंट नंबर जो है इसको नोट कर सकते हैं। 03-4-5-1-4-1-0-5-9-3 03-4-5-1-4-1-0-5-9-3 यह है जी हमारा इजी पैसा अकाउंट नंबर। इसके लिए आपको मेरे आईडी कार्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आईडी कार्ड के बगैर आप सिर्फ ये नंबर लेकर वहाँ पर जाएंगे और उन्हें बताएंगे कि ये इजी पैसा अकाउंट नंबर है, आप इसमें इतने पैसे डाल दें तो यकीनन आप जो बीज बोएंगे वो मुझ तक पहुँच जाएगा। और दूसरी बात, आप जितने मिरेकल्स देख रहे हैं ये दुआ और रोज़े के साथ हैं। पाकिस्तान के तमाम शहरों से लोग मरीज़ों को, लोगों को दुआ करवाने के लिए, बेरोज़गार जो लोग हैं, बीमार हैं, बदरू गिरफ्तार हैं, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से लोग गाड़ियों पर आ रहे हैं, रिक्शों पर आ रहे हैं, कैरी डिब्बे करवा करवा के आ रहे हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में बड़ा काम हो, बड़ा मिरेकल हो, मैं आपको दावा देना चाहता हूँ, खुदा की कुदरत को देखने के लिए आओ, खुदा के मौजदे को रसीव करने के लिए आओ। आप मिलकर गाड़ियां करवा सकते हैं, मिलकर चंद एक फैमिलियां मिलें, 3-4 फैमिलीज मिलें और एक कैरी डिब्बा करवाएं और मेरे ख्याल में 2-2, 3-3 सौ रुपया डालेंगे तो आपका एक गाड़ी का रेंज हो सकता है। आए खुदा की कुदरत को देखने के लिए और देखें फिर कि पाखरू कैसे काम कर रहे हैं। जन्म के अंधों की आँखें पाखरू ने खोल दी हैं, पास्टर शहजाद ने नहीं खोली, खुदा का रूह काम कर रहा है, लंगड़ों को रूह कुदस चला रहा है, 38 साल से व्हीलचेयर पर बैठे लोग यीशु मसीह के जलाल के लिए जब रूह कुदस काम करते तो उठ खड़े हुए हैं, अब व्हीलचेयर पर नहीं, लोग बैसाखियाँ लेकर आते हैं, बैसाखियाँ फेंक जाते हैं। कई कई सालों से बेरोज़गार लोगों के लिए खुदा ने ऐसी ऐसी जॉब के दरवाजे खोले, आज वो मुझे बताते हैं हमारी सैलरी 50,000 है, हमारी सैलरी इतनी है। कई सालों से जिनके वीज़े रुके हुए हैं, रूह कुदस ने अपनी कुदरत के वसीला से उनके लिए दूसरे ममालिक के दरवाजे खोल दिए। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ, जितने भी इस वक्त सुन रहे हैं, जुमे की इबादत को मिस ना करें, एतवार की इबादत को मिस ना करें, एक बार आए तो सही, आप खुदा की कुदरत को देखेंगे, आपको पता चलेगा कि यहाँ पर रूह कुदस है, आपकी बॉडीज को शेक करेगा रूह कुदस, रूह कुदस आपकी रूहों को शेक कर देगा। इसलिए मैं चाहता हूँ
آئیں خدا کی قدرت کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ میری ٹیم میرے ساتھ پورا پورا ہفتہ روزے میں ٹھہرتی ہے، دعا میں ٹھہرتی ہے، خدا کی پاک حضوری میں گرے رہتے ہیں، آنسو بہاتے رہتے ہیں، تاکہ خدا کوئی بھی جو آتا ہے وہ خالی جھولی نہ لوٹے، کیونکہ خدا نے ہمیں یہ بوجھ دیا، یہ میری ڈیوٹی ہے، یہ میری خدمت ہے، میں بوجھ کے ساتھ دعا کروں۔ خدا نے مجھے پاکستان میں رکھا ہے، اس لیے رکھا ہے کہ خدا اپنی برکت کو لوگوں کے اندر ٹرانسفر کرے۔ آئیں خدا سے قدرت برکت لینے کے لیے اور خدا کی قدرت کو دیکھنے کے لیے۔ ہو سکتا ہے اس سنڈے، اس فرائیڈے آپ کے ساتھ ملاقات ہو اور یہ آپ کے معجزے کا اتوار ہو، یہ دن آپ کے معجزے کا ہو، یہ جمعے کی عبادت آپ کے لیے معجزے کا ہو۔ آؤ خدا کے کلام کو سنو اور برکت پاؤ۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، اگر کوئی سویا ہے تو آپ اسے جگا سکتے ہیں، تاکہ پھر میں خدا کا کلام جب لے کر آؤں تو ہم جب دونوں آئیں تو پھر وہ بھی ہمیں سن سکیں۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، گاڈ بلیس یو۔ جانے سے پہلے کہنا چاہتے ہیں ایک دوسرے کو برکت دینا نہ بھولا کریں۔ جس طرح میں نے شروع میں بتایا کہ جب ایک ساتھ مل کر لاکھوں کروڑوں لوگ کہتے ہیں گڈ مارننگ جیزس، تو ایک ساتھ آواز جو ہے آسمان کی طرف جاتی ہے۔ جب آپ ایک ساتھ مل کر کہیں گے گاڈ بلیس پریس ٹی وی، گاڈ بلیس پریس ٹی وی، گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس فوزیہ شہزاد، گاڈ بلیس، گاڈ بلیس آل آف یو، گاڈ بلیس آل آف یو، گاڈ بلیس آل آف اس۔ جب آپ یہ کہیں گے تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ خدا اپنی قدرت کے وسیلہ سے اپنے آسمان کو کھول دے گا۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔